وہ خدا کے بعد اتنا معتبر پہلے سے ہے خدا کے بعد اتنا معتبر پہلے سے ہے سارے عالم بعد میں ہے وہ مگر پہلے سے وہ خدا کے بعد اتنا معتبر پہلے سے ہے سارے عالم بعد میں ہے وہ مگر پہلے سے ہے خاص دروازہ بنا ہے جائیے بنت اسد اور آئے گا یہ کعبے کو خبر پہلے خاص دروازہ بنا ہے جائیے بنت اسد کون آئے گا علی کا ذکر ایک مطلب شیر علی کا ذکر جب ہوتا ہے تو منظر بدلتا ہے علی کا ذکر جب ہوتا ہے تو منظر بدلتا ہے ہمارے شہر میں راتوں کو بھی سورج نکلتا ہے ہمارے شہر نکلتا ہے ہمارے شہر میں راتوں کو بھی سورج نکلتا ہے شہر کی پڑھو نیجو بلاغا سامنے قرآن کو رکھ کر پڑھو نیجو بلاغا سامنے قرآن کو رکھ کر علی کی باتیں سن کر آیتوں کا دل بہلتا ہے علی کی باتیں سن کر آئے تو سبحان اللہ واہ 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 آئے تو دل بہلتا ہے دل بہلتا ہے علی کا عشق تھا دل میں جو کام کر بھی گیا علی کا عشق تھا دل میں جو کام کر بھی گیا اب مجھے خبر نہ ہوئی اور میں سنور بھی گیا عشق تھا دل میں جو کام کر بھی گیا مجھے خبر بھی نہ ہوئی مجھے خبر نہ ہوئی اور میں سنور بھی گیا بڑھا تھا تیز قدم میں جو سہیلیوں کی طرف علی کو سجدے میں دیکھا تو بھی ٹھہر گیا سہیلیوں کی طرف علی کو سجدے میں دیکھا ٹھہر بھی گیا کیا کہنے استاد کیا کہنے فرمائے زہرا کی گفتگو کے جب انداز پائے ہیں زہرا کی گفتگو کے جب انداز پائے ہے تب موجودہ کلام خدا نے دکھایا گفتگو کے جب انداز پائے ہیں تب موجودہ کلام خدا نے دکھائے ہیں اور قرآن جوان ہو گیا حسنائی کی طرح موجودہ کلام خدا نے دکھائے ہیں قرآن جوان ہو گیا حسنین کی طرح سوروں کو سیدہ نے نوالے کھلا واہ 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 واہ
جب انداز پائے ہیں سنو تو سیدان جی کیا کہنے کیا فکر کمال ہے جناب بہت اعلی فکر اللہ اللہ فکر ہے بھائی زندہ باد سیدان نے دین خدا جو آج سلامت ہے فاطمہ دین خدا جو آج سلامت ہے فاطمہ سو فیصدی یہ آپ کی محنت ہے سو فیصدی یہ آپ کی محنت ہے بے شک بے شک اور صدیوں کے کام کر دیے 18 سال میں پیغمبروں کی عمر کو حیرت ہے خدا جو آج سلامت ہے فاطمہ سو فیصدی یہ آپ کی محنت ہے کیا کہنا کیا کہنا صدیوں کے کام کر دیا 18 سال میں پیغمبروں کی عمر کو حیرت ہے کیا کہنا کیا کہنا پتا جو ہے ہر کبھی دن ہوا تو بیٹی کا دن بھی شاید یہ پاؤ کبھی بہرحال سنے کہ